پر ہر بندہ ہی اگر آگے یہ جی دعوی کرتا ہے بڑے آ رہا ہے دعوی کر رہا ہے کہ جی ہم بھی وہی وہ ہیں جو وہ تھے हुँ. ہم بھی وہی وہ ہیں جو وہ کرتے تھے हुँ. ایسے تو کوئی جج نہیں ہے حقیقت والا ڈھونڈنے جاؤ نا تو وہ لاکھوں میں سے کوئی ایک نکلتا हुँ. تو اگر آپ ان سے پوچھو ہمیں جی کلمے سنا دو آپ چھ تو ان کا جواب ہوتا ہے کہ جی وہ کلمے تھے اسی پڑے نے چھ تو بھی اگے کلمے نے صرف چھ پڑھے نا چھ تو پڑھے حالانکہ عیسائی کو اگر مسلمان کرتے ہیں آپ یا کسی دوسرے مذہب والے کو مسلمان کرتے ہیں اس اس کے پاس تو مل جاتا کو جی یہ کے پاس سرٹیفکیٹ ہے آپ پورا کہیں بھی چلے جائیں تو آپ یہ سرٹیفکیٹ دکھا سکتے ہیں اپنا کہ دیکھو جی میں پہلے کرسچن تھا یا میں پہلے ہندو تھا بٹ اب مسلمان ہوں تو ہمارے پاس ایسا کیا سرٹیفکیٹ ہے کہ ہم مسلمان ہیں اعوذ باللہ <سؤال> من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذين آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اللہ الم صلیٰ محمد ول محمد کما صلیٰ علّہ ابراہیم ولا انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد علی محمد محمدن کم بارکا البراہیم ولا ابراہیم انکا حمید مجید پاکستان سمیت تمام دنیا بھر میں دیکھنے اور سننے والوں کو محمد ظبیرمین اور اس کے ٹیم کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں آواز فقیر دی کا پلیٹ فارم اور ہمارا یوٹیوب چینل جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں یہاں پہ دین اسلام کے متعلق اور فقرہ اور اولیاء کے متعلق اور ان کی شان میں ہم یہاں پر بیٹھ کے بات کرتے ہیں اور ہم یہ اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے کہ فقرا حضرات نے اولیاء اکرام نے ایک محنتیں کی اور ان محنتوں کو لے کر وہ چلے اور انہوں نے دین اسلام کو حد نگاہ تک پاکستان پاک و ہند کے اندر انہوں نے پھیلایا لیکن ان کی محنت کو جو انہوں نے محنتیں کی اس کا عجیب سے رنگ سے رنگ عجیب سے عجیب ہوتا چلا گیا آپ نے اللہ کی وادانیت اقاصلا و والسلام کی رسالت اور محمد و علیہ محمد کا کی تعلیمات کو ہم تمام میں خاص و عام کے اندر پھلاتے رہے اور ان کے تعلیمات کو دوسرے سننے والے جس نے جیسا سمجھا ویسے لے کر اس کو چلا اور اس کی شکل کو بگاڑتا چلا گیا اور ہمارے آج اس اس وقت دنیا میں یا حاضر اس دور میں علم لدونی کے پرچار کرنے والے بہت کم ملیں گے آپ کو اور علم لدونی کو پھلانے والے دینے والے بہت زیادہ کم ملیں گے ہر ایک کا اپنا, اپنا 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 ایک رنگ ہے فیروز بھائی جیسے ایک بچے کو اگر ہم درس میں ڈالتے ہیں تعلیم حاصل کرنے کے لیے چاہے وہ دینی ہو یا دنیاوی ہو تو وہ اس میں جا کر جیسے تعلیم حاصل کرتا ہے اس کا رنگ ضرور پکڑتا ہے ایسا ہی ہے اب وہ رنگ کس طرح پکڑتا ہے مثال کے طور پہ اگر ہم ایک سرکاری سکول میں بچے کو داخل کروائیں پرائیویٹ سکول میں بچے کو داخل کروائیں اعلیٰ درجے والے سکول میں پرائیویٹ میں جو اور بھی مزید ہوتے ہیں جس میں پچیس پچیس ہزار روپے بھی فیس ہے ان سب میں آپ دیکھیں گے کہ جو گورنمنٹ سیکٹر پہ پڑھنے والے بچے ہیں ان کی عدات اور حرکات و سکنات کچھ اور ہوں گی پرائیوٹ سیکٹر میں پڑھنے والوں کی اور ہوں گی اور جو مزید ہائیہ سیکٹر میں پڑھنے والے ان پرکاط و سکنات اور ہوں گی اسی طرح جب ہم مدارس کے علم کے لیے بچوں کو ڈالتے ہیں تو ہم سب سے پہلے اس کو اس مرتبہ فکر کے اندر داخلہ دلواتے ہیں جس میں ہم خود پرورش پائے ہوں مثال کے طور پہ اگر ہم اہل سنت ہنفیہ سے کوئی بریلوی ہے کوئی سور وردی ہے کوئی چشتی ہے کوئی قادری ہے کوئی اپنے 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 اپنے, اپنے تعلیمی اداروں سے نکلتے ہوئے آگے اہل حدیث ہے اس کے بعد میں آگے دیبند حضرات ہیں ٹھیک ہے اپنے اپنے مدرسوں کے اندر جا کے وہ ان میں وہ تعلیم جب حاصل کرتے ہیں ابھی اس طرح میں نے بہت کم دیکھا ہے کہ جو اہل سنت حنفی بریلوی ہے وہ توحیدیوں کے مدارس میں اہل توحید کے مدارس میں یا وہ اہل حدیث کے مدارس کے اندر اس کی تعلیم حاصل کروائی وہ نہیں کروائے وہ کرواتا کیوں نہیں ہے فرسٹ آف آل وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو ہم ہے وہ ہم ہی ہیں ٹھیک ہے جو ہمارے ماننے والے ہیں یا جو ہمارے بڑے ہیں انہوں نے جو دین کو پھلایا یا دین کو جو سمجھا وہ زیادہ بہتر تھا اس لیے وہ دوسرے مرتبہ فکر کو وہ اپنے سے کم تر اور غلط سمجھتا ہے حقیقت ایسی سال ہم آپ کو اس طرح دیں گے کہ ایک ہونڈا ایک سزوکی اور ایک یامہا کی فیکٹری کے اندر تین بائکس بنتی ہیں کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ جو ہونڈا اس ساؤنڈ سونڈ یامہا کی طرح ہو یا یامہا کا جو ساؤنڈ ہے وہ سزوکی کی طرح ہو ملوم ہوا ہر کوئی اپنی اپنی کمپنی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے اس کا ساؤنڈ نکالتا ہے ٹھیک ہے ہونڈا ہونڈا ہی رہتا ہے اور جو سزوکی ہے وہ سزوکی ہی رہتی ہے یا ماہا یا ماہ ہی رہتی اور آج تک ان کا ایم برقرار ہے کام تینوں سے ایک ہی لیا جا رہا ہے سواری کا سبحان اللہ کام تینوں سے ایک ہی لیا جا رہا ہے اب اسی طرح ہے جو اہل سنت والجماعت میں جو پلے بڑھے گا تعلیم حاصل کرے گا وہ کبھی بھی اہل حدیث کی تعلیم کو نہیں بولے گا اور آپ بھی اس بات کی تائید کریں گے شروز بھائی کہ یہ ہو کیا رہا ہے یہ اس طرح ہوتا ہے ہمارے ساتھ بھی بڑی دفعہ ہوا ہے ٹھیک ہے جی مسلمان ہم میں تم تو کافر ہو جی وہ اس کی طرف منہ کر کے کہتا کافر وہ اس کی طرف منہ کر کے کہتا کافر وہ اس کی طرف میں نام کسی کا نہیں لوں گا وہ اس کی طرف موں, اہل ذکر اور اہل علم جو سے ہیں نا وہ اس چیز کو جانتے ہیں کہ ایک دوسروں کی طرف اشارہ کر کے یہ کافر کا فتویٰ لگاتے ہیں یہ کفار ایک تو شروز بھائی ہمیں ابھی تک مسلمان نہیں مل رہا جو مسلمان ہیں وہ ہمیں ابھی تک نہیں مل رہا تو مومن کو اوپر کے درجے ہیں متقی تو اوپر کے درجے ہیں اولیاء تو اوپر کے درجے ہیں فقراء اوپر کے درجے ہیں possibly. تو اس تک ہم کس طرح یعنی کہ جانچ سکیں گے جب تو ہم مسلم کو ایسا مسلم کو نہیں جانچ پا رہے ہیں زبیر بھائی بات ایسے ہے کہ کچھ دنوں سے میں ایک چیز سوچ رہا تھا کہ یا دیکھیں ہم لوگ مسلمان کے گھر تو پیدا ہو ہم پر ہمارے میں وہ مسلمان والی طریقہ کار عادتیں ہیں تو نہیں ٹھیک ہے اور کہنے کا مطلب ہے کہ جیسے ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ ہمارے بڑے یہی یہ کہتے ہیں گے کہ جی دیکھو آپ مسلمان ہو ہمارے پیدا ہوتے ہی بتایا جاتا ہے کہ جی مسلمان ہو تو ایک طرف اگر ہم وہ کیا کہتے ہیں مسلمان کرنے کے لیے کسی ہندو کو یا کسی یوگی کو یا کسی عیسائی کو مسلمان کرنا ہوتا تو تو اسے ہم ہم پہلے کلمہ پڑھاتے نا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوتا <coughs> تو جس پیدا ہوئے हुँ تو हुँ ہمارے پہ ٹھپا لگ گیا کہ ایسے ہی ہے نا تو ہمارے پاس ایسا کیا سرٹیفکیٹ ہے کہ ہم مسلمان ہیں حالانکہ عیسائی کو اگر مسلمان کرتے ہیں آپ یا کسی دوسرے مذہب والے کو مسلمان کرتے ہیں اس کے پاس تو سرٹیفکیٹ مل جاتا اس کہ جی یہ باپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہے آپ میں کہیں بھی چلے جائیں تو آپ یہ جی سرٹیفکیٹ دکھا سکتے ہیں اپنا کہ دیکھو جی میں پہلے کرسچن تھا یا میں پہلے ہندو تھا بٹ اب مسلمان ہوں اس کے پاس تو سرٹیفکیٹ آس تو ہمارے پاس تو ہم نے تو بس یہی یاد کیا ہوا ہے کہ جی ہم مسلمان کے گھر پیدا ہوئے ہیں ہم لہٰذا مسلمان اگر بات ہے کہ کلمے کی کہ ہم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتے ہیں تو کلمہ تو ہم لوگ جب روٹین مرہ کی کتاب پڑھتے ہیں یا بکس پڑھتے ہیں یا قرآن پاک پڑھتے ہیں اس میں تو ہمیں کلمہ پڑھایا جاتا ہے اسی طرح دوسرے ملک والوں کے جو ہے ایسائی ہی ہیں بھی کلمے کے بارے میں پتا وہ بھی کلمہ پڑھ لیتے ہیں پر حقیقتاً کلمہ کی پڑھنے سے مسلمان ہوتے ہیں تو ہمیں تو کسی نے ایسا کلمہ نہیں ہے حقیقت والا کلمہ کون سا ہے وہ ایسا کون سا کلمہ ہے جس سے ہم نہا دو کے بالکل ایسے ہو جاتے ہیں جیسے حال میں روا میں تھے آپ کے شروز بھائی میں سوال کو میں سمجھ رہا ہوں جو آپ نے نا فور ڈیورجن سے آپ نے وہ کوئیسن کیا ٹھیک ہے سب سے پہلے تو آپ یہ کریکشن کریں کہ بچہ جب چھوٹا ہوتا نا سب سے پہلے اس کو ماما پاپا تو کہتے ہیں لیکن اس کو اللہ لفظ بھی سکھایا جاتا ہے گھروں میں کہو اللہ جاتا ہے ٹھیک ہے اور اکثریت گھر والے ایسے سب سے پہلے کہتے ہیں لا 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 الہ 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 ہیں کہتے ہیں لیکن سوال آپ کا یہ تھا جو شاید آپ صحیح سے آپ کر نہیں پائے کہ ہم میں مسلمان کے گھر پیدا ہونے کے باوجود ہم نے اجتماعی کلمہ تو نہیں پڑھا کہ بھائی تو کلمہ پڑھ تو مسلمان ہوگا آپ کا یہ سوال تھا پہلے کلیئر کر لیں اب اس میں یہ ہے میرے پیارے بھائی کہ دیکھیں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور اللہ علیہ والسلام نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا چاہے وہ مسلمان کے گھر ہو چاہے وہ ہندو کے گھر ہو چاہے وہ عیسائی کے گھر ہو یعنی مسیح بھائیوں کے گھر میں ہو یا یہودیوں کے گھر میں ہو بچے نے جب اس دنیا میں آنا ہے تو وہ فطرت اسلام پر آیا ٹھیک ہے اب جب وہ فطرت اسلام پر آیا ہے اب سب سے پہلی بات ہے اس پہ شریعت واجب نہیں ہوتی شریعت اس پر واجب ہوتی ہے جب وہ سات سال کا ہو جاتا ہے جب وہ سات سال, سال کا ہو جاتا ہے اس پر شریعت اس پر واجب ہوتی ہے ٹھیک ہے اور مسلمان ہونے کے لیے سب سے پہلے اتنا ہی ضروری ہے کہ کوئی یہ کہہ دے کہ اللہ کے سوا عبادت کے لائق ہے ہی کوئی نہیں ہے ہی نہیں ٹھیک ہے اللہ کی عبادت جو اللہ کے لیے جو سجدہ ہے جو تلاوت ہے اور جو تعریف ہے وہ صرف اس صرف اللہ تبارک تعالیٰ کے ذات کے لیے جب وہ اتنا اقرار کر لے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں شاہ فرماتے ہیں کہ تم مجھے ایک مانو گے, قیامت کے دن پر ایمان لے آو گے تو آپ کیا ہو جاؤ گے یعنی اللہ تیرے سوائے عبادت کے لائق ہے ہی کوئی نہیں اور آگے کہہ دیتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے جب وہ اتنا کہہ دیتا ہے نا تو وہ ایٹ مسلمان تو ہو جاتا ہے کہ مسلم ہے well. لیکن وہ کامل نہیں ہوتا مسلم مسلم نہیں ہوتا ہونے کے لیے آپ کو ہونا پڑے گا کلمہ نماز روزہ حج اور زکاة اور میرے خیال سے حج کا فریضہ لاسٹ فریضہ کا ہے زکاة کا چوتھے نمبر پہ آتا ہے ٹھیک ہے اب کئی ایسے سننے والے جو ہمیں سنتے ہیں جن میں فقیر حضرات بھی موجود ہیں اولیاء اکرام بھی موجود ہیں جو وہ اب یہ کہیں گے جی اس نے کلمہ جن سے ہے نا وہ وہ پڑھے جیڑے مولوی نے پڑھا لا الہ, الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سب سے پہلے آپ کو کلیر کرتے چلیں لا الہ الا اللہ لاسٹ پہ ہے کا سیگہ ہے لا ملیف لا کس ہی کا سیگہ نہیں ہے جو لوگوں کو تعلیم دی جاتی ہے نا کہ لا الہ اے پہلے بھی لا آیا دودھے جو بھی لا آ الا اللہ پھر آخر جی لا آ گیا نہیں کلمے کو جب تک آپ قرآن کو عراف کے ساتھ نہیں پڑھیں گے زبر زیر پیش کے ساتھ نہیں پڑھیں گے ہم اور آپ نہیں سمجھ سکتے <سلام> تو کلمہ میں تو درٹ لکھا ہوا ہے عراف کے ساتھ کہ لا الہ الا اللہ اوپر پیش ہے اگر ہو آپ چلاتے ہیں تو آگے اس کے ساتھ ملا کر آپ چلائیں گے اگر آپ نے وہاں پر رکنا ہے تو آپ کہیں گے لا الہ الا اللہ ہے کا سیکھا ہے محمد الرسول اللہ اگر وہاں پہ رکنا ہے کس ہی کا سیکھا آئے گا نہ کہ لا لام علی فلاہ کا گا تو یہ غلطی ہے غلط لام ہے جو یہ کہا جاتا ہے جی لا کلمہ جی تو لا لام ہے کہ رب رسول ہے نہیں کلمہ جی لا دے رب نے لائی ہے لا الہ الا اللہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے اللہ کیسی وہاں ٹھیک ہے اللہ کی سوا ہے ہی کوئی ہے تو بتا دو ہم کو تم کو بولنے کی طاقت دینے والا چلنے کی طاقت دینے والا رزق کی طاقت دینے والا سب کچھ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات ٹھیک ہے اب اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات نے ہم سب کو یہ طاقت دی ہوئی ہے کہ ہم پہلی بات میرے مالک نے ہمیں یہ جو ہم کہتے ہیں نا دو راستے دکھا دیئے یا غلط والا اور صحیح والا ایک درمیانی راستہ بھی ہوتا ہے اس کا کوئی ذکر نہیں کرتا کہنے دیئے یہ صحیح راستہ ہے صدہ راستہ ہے پوٹھا راستہ ہے ایک درمیانی بھی یہ گیا ہے جس کا کوئی ذکر نہیں کرتا اب وہ چوری چوری والا رستہ کون بتاتا ہے وہ وہ ہی بتاتا ہے جو ادھر سے گزرا ہوگا پہلے اسی طرح بات چل رہی تھی کہ جو جب ہم مدارس میں ڈالتے ہیں تو وہ قاری حضرات جب بن جاتے ہیں یا اوپر چلتے ہوئے علماء اکرام بنتے ہیں مفتی بن جاتے ہیں ذاکر بن جاتے ہیں ٹھیک ہے تو وہ کیا کرتے ہیں وہ سب سے پہلے اپنے ہی مدارس میں علم حاصل کرتے ہیں اور پھر اپنا ہی ساؤنڈ آگے بتاتے ہیں میں سننی ہوں میں نے سننی کی ہی بات کرنی ہے میں نے آگے پیچھے ٹامک ٹوئیاں نہیں مارنی ٹھیک اب اصل بات جس کو علم لدونی کہا جاتا ہے یہ ہمیں کہاں سے ملے گا علم لدونی در حقیقت اس کا کوئی دونہ ہے ہی نہیں کوئی دوسرا اس کا ہے ہی نہیں دوسرا کیوں نہیں ہے کیا یہ کوئی ترفین کی طرف سے یہ علم آ گیا یہ عقل علیہ والسلام نے ہی عطا کیا ہوا ہے جو کہ سینہ بسینہ چل رہا ہے تو آج کے اس دور میں سب سے پہلے اس کی پہچان کہ جو مرشد کامل اور مرشد ناقص یعنی جو فقی کی طرف علم لدونی کی طرف جا رہا ہے ٹھیک ہے اس میں اور علماء میں فرق کیا ہے کہ مرشد کامل میں اور مرشد ناقص کے اندر سب سے بڑا فرق کیا ہوتا ہے جسے پتہ چل جائے کہ یار یہ جو ان سے ہے نا یہ نفس پرست ہے دنیا پرست ہے اور یہ جو ان سے ہے نا یہ کامل ہے آپ, آپ, آپ کے ذہن میں کیا لگتا ہے کیا کس طرح ہمیں فرق پتہ چلے گا یار دیکھو ہم کیونکہ دکھنے میں سارے آئی کل ویسے ہی ہے کہ جیسے سب ایک جیسے ہی ہے بالکل ایک جیسے ہی ہے ہولیا بھی ایک جیسا ہے اکثر آپ نے دیکھا ہوگا داتا صاحب چلے جاؤ میاں میر چلے جاؤ وہاں پہ اتنے رہے ہوتے ہیں کوئی کہتا ہے جی ہم تیس سال سے اپنے مرشد کے ساتھ ساتھ ہیں ہم پچیس سال سے اپنے مرشد کے ساتھ ساتھ ہیں وہ پردہ کر گئے ہیں اور ہم جو آگے ان کی لڑی کے ساتھ چل رہے ہیں انہوں نے ہمیں اتنا علم دیا ہمیں اتنا فیض دیا ہے کہ ہم یوں کہتے ہیں تو یوں ہو جاتا ہے یوں کہتے ہیں تو دار حقیقت دیکھو یہ چیز تو اللہ پاک اپنے خود کے خیال ہے کیونکہ وہ پولوشن کا دور ہے کہ انسان ہے ٹھیک ہے اس نے اپنے ماننے والوں کو طاقتیں ہیں ہر بندہ اگر آگے یہ دعویٰ کرتا بھائی نتو ہے دعویٰ کر رہا ہے کہ جی ہم بھی وہی ہیں جو وہ تھے ہم بھی وہی ہیں جو وہ کرتے تھے ایسے تو کوئی جج نہیں ہے حقیقت والا ڈھونڈنے جاؤ نا تو وہ لاکھوں میں سے کوئی ایک نکلتا ہے اور اس کو بھی ہم جج نہیں کر پاتے کہ یار یہ واقعی تھی کہ دوالا کہ نہیں کیونکہ اس نے چھپایا ہی بڑا ہوتا نا چھپایا ہی اتنا ہوتا اپنے آپ ہم لوگ دے رہے تھے کہ بھئی یہ مانگنے والا مانگنے والا نبی کا دین کھلانا ہے وہ اس نے تو بھئی اپنے آپ کو آجی میں رکھ کے چل گیا ایسا وہ اپنا ظاہر نہیں کرتا ایسا ہی کہ ہم کون ہیں کہاں سے آئے ہیں اور کیسے ہیں آگے اللہ باقت آئے دے ان لوگوں کو جو یہ دعویٰ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں جی دیکھو ہمیں اتنی دیر ہو گئی اتنی دیر ہو گئی تو اگر آپ ان سے سوال کر لیں نا کہ یار ہمیں آپ دین کا رکن بتا دو وہ لا جواب ہو جاتے ہیں اگر ان کو پوچھو جی آپ چھٹا کلمہ سنا دو پہلا دوسرا تیسرا تو لوگ یاد کر لیتے ہیں چوتھا پانچواں چھواں جو آپ کو پتہ بنا وہ ہر بندہ نہیں یاد رکھتا تو اگر آپ ان سے پوچھو نا کہ ہمیں جی کلمہ سنا دو آپ چھ تو وہ ان کا جواب ہوتا ہے کہ جی وہ کلمے تو ایسی پڑھے نے چھ تو بھی اگے کلمے نے صرف چھ پڑھے نے ہاں تو بھی کلم ہے وہ بھی پڑھے نے کہنے کی بات ہے پر ان کو نہ تو اپنی پاکی پلیٹی کا پتا نہ ان کو کلمے کا پتا نہ ان کو دین کا پتا نہ ان کو اسلام کا پتا تو کتاب میں پڑھ پڑھ کے جو بابوں کی ہیں جو انہوں نے لکھی ہوئی ہیں کو پڑھ پڑھ کے جو وہ بن گئے ہیں جی ہم شیخ شادی بن گئے ہم ناظم بن گئے ہم نظامی بن گئے ہم کچھ بھی بن گئے کیا ہے صرف ان کی جو हुँ. روایتیں ہیں وہ پڑھ پڑھ گئی ہے نا ایسے تو دیکھو کہنے کا مطلب ہے کہ جس کو کتاب جس کو ہم قرآن پاک کہتے ہیں تو اس میں سے اگر اس کو نہیں کچھ پتہ نا تو اس کو بالکل نہیں پتا ایسا کچھ نے جتنی مرضی کتابیں پڑھی ہو مزید کتابیں پڑھی ہو دینی پڑھی ہو ہاں جیسے فرق نہیں پڑتا ایسے ہی